إلا هو ويعلم ما في البر والبحر الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو عزیزو اور دوستو دنیا اور آخرت میں کامیابی کا اب ایک ہی راستہ ہے ان الدین عند اللہ الاسلام صرف اسلام اس کے علاوہ سارے راستے اللہ نے بند فرمائے اور اعلان فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ جو اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی راستے پر چلے گا وہ ناکام ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا کامیابی کا مفہوم کیا ہے اور ناکامی کا مفہوم کیا ہے وہ نہیں جو ہم سمجھتے ہیں وہ مفہوم اللہ اپنی کتاب میں بتاتا ہے مختلف انداز سے نتیجہ ایک ہے جس سے اللہ راضی ہو گیا وہ کامیاب جس سے اللہ ناراض ہو گئے وہ ناکام یہ ساری آیات احادیث کا مفہوم جس سے اللہ راضی ہو گیا مرد عورت کالا گورا بادشاہ فقیر وہ کامیاب ہے جس سے اللہ ناراض ہو گئے بادشاہ فقیر مرد عورت وہ ناکام ہے اب اس کو قرآن مختلف انداز سے بیان کرتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز جو جہنم سے بچا اور جنت میں گیا وہ کامیاب ہو گیا چونکہ جنت میں وہ جائے گا جس سے اللہ راضی جہنم سے وہ بچے گا جس سے اللہ راضی اب ناکام کون ہے جس سے اللہ ناراض اس کو قرآن کیسے بیان کرتا ہے ومن خفت موازینہ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ جن کی نیکیاں گھٹ گئیں یہ ناکام ہو گئے وہ ناکامی کیا ہے فی جہنم خالدون یہ ہمیشہ کی جہنم میں چلے گئے ہمیشہ کی آگ میں چلے گئے ناکامی قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينَ سب سے بڑی ناکامی کیا ہے قیامت کے دن کی ناکامی جب لوگ ناکام ہوں گے وہ ناکامی کیا ہے لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ان کے اوپر بھی آگ ہوگی ان کے نیچے بھی آگ ہوگی
देखो हवा भी चल रही है, पंखे भी चल रहे हैं और तपिश महसूस हो रही है, और उनके बारे में कहा जा रहा ऊपर भी आग होगी नीचे भी आग होगी। कैसे होगी? नारन अहात बहम सुरादिकुहा, दीवारें आग की होंगी, इन्नहा अलैहिम मुसादा, छत आग की होगी, फी आमदिन मुमद्ददा, पिलर आग के होंगे, लहुम मिन जहन्नम मिहाद, अंगारों को इकट्ठा करके बेड बनाया जाएगा, मिन फौकहिम गवाश, आग की चादर, आग की तय बना के उसके ऊपर चादर डाल दी जाएगी, सराबीलहुम मिन कतरान, तार कोल का कुर्ता पहनाया जाएगा, कुत्तियत लहुम सियाबुम मिन नार, आग के कपड़े पहनाए जाएंगे, कअन्नमा उख्शियत वुजूहुहुम क़िताम मिन अल-लैल मुज़लिमा, चेहरे काली रात की तरह स्याह हो जाएंगे, स्याह चेहरे, स्याह चेहरे, ग़बरतुन तरहक़ुहा क़तरा, गुबार छाया हुआ, स्याही छाई हुई, उलाइका हुमुल कफ़रतुल फ़जरा, ये वो हैं जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया और जो नफ्स व शैतान के ग़ुलामी में अपनी सारी ज़िंदगी बर्बाद कर गए। ये थोड़ा सा नक्शा अल्लाह की किताब बतलाती है कि नाकाम कौन है, किसे कहते हैं नाकाम। इनके खाने क्या हैं? लैसा लहुम तआमुन इल्ला मिन ज़रीउ, ज़रीउ अल्लाह ही जाने क्या है, वो ऐसी बदबूदार गंदगी है कि उसका उसमें से निचोड़ के एक कतरा ज़मीन पर डालो तो कायनात सारी कड़वी हो जाएगी, मिठास ख़त्म हो जाएगी, उसकी बदबू से आलम परेशान हो जाएगा, जिसका मिम्मा इन सदीद, पीप भरा पानी पीने को मिला दिया जा रहा है, यशविल वजूह, चेहरों को जला कर रख देगा, और युस्का बेमा इन कल मुहल, जिसमें तेल मिला हुआ है, जिसमें पीप मिली हुई है, इज़िल अग़लालु फ़ी आनाक़िहिम वस्सलासिल, गले में तोक हैं, बेड़ियाँ हैं, पाँव में गले में तोक हैं, जंजीरें हैं, ये नाकाम, ये नाकाम, इसको कहते हैं नाकामी, जो दीन से हटा पूरी तरह वो हमेशा का नाकाम, जो दीन से हटा अमली तौर पर, एतकाद नहीं, मुसलमान है, नमाज नहीं, रोज़ा नहीं, हज नहीं, ज़कात नहीं, ज़िना है, शराब है, झूठ है, सूद है, खोट है, मिलावट है, गाली है, बदतमीज़ी है, गीबत है, चोरी है, डाका है, माँ बाप की नाफरमानी है, और मकर है, फरेब है, ये सारी चीज़ें जो मेरे बाज़ार में चल रही हैं, जो कराची से लेकर पेशावर तक चल रही हैं, लेकिन ईमान है, ईमान पे ख़ात्मा हो गया तो जहन्नम तो हो जाएगा, लेकिन जब कभी सज़ा भुगत लेगा तो अल्लाह जन्नत में डाल देगा। लेकिन मेरे भाइयों, जहन्नम को एक लम्हा क्या सुनाऊँ, जिब्रील ने अल्लाह के नबी से फरमाया जहन्नम की दीवार में सुई के बराबर सुराख कर दिया जाए तो उससे जो आग निकलेगी वो सारी दुनिया को जला के राख कर देगी। इन्नहा लवा नज़ातल लिश्शवा तद्रु मन अदबर व तवल्ला व जमअ फऔअ, इन्नहा अलैहिम मुसदा फी अमदिन मुमद्ददा। तो अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इनाकाम कामयाब कौन है? जिनसे अल्लाह राजी हो गया। कामयाब कौन है? फमन थकुलत मवाज़ीनुहु फऊलाइका हुमुल मुफ्लिहून, जिनकी नेकियां वज़नी हो गईं ये कामयाब हैं। फमन फअम्मा मन थकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फी ईशतिर राज़िया, जिनकी नेकियों का सरमाया बैंक बैलेंस ज़्यादा होगा ये कामयाब हैं और ये आला आलीशान खूबसूरत ज़िंदगी के मालिक हैं। إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ, ईमान अमल बना के अल्लाह के पास जाने वाले जन्नत में चले जाएंगे, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, अगर तुम अल्लाह को राज़ी कर लोगे तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा, तुम्हें जन्नतुल फिरदौस में ठिकाना देगा, आलीशान घर बनाएगा, ये है बहुत बड़ी कामयाबी। ये कुरान का मफहूम है। फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूलु हा उमुक़्रऊ किताबिया, जिसके सीधे हाथ में पेपर आएगा वो एक नारा लगाएगा, नारा, ये नारा नहीं मारते जो खुशी में आके, तो उस नारे को कुरान ने लफ्ज़ बना दिया, क्या खूबसूरत अंदाज़ में, जिसके सीधे हाथ में पेपर आएगा ना
اس ساتھ میں آتے ہی پتہ چل گیا کہ میں کامیاب ہو گیا, میں کامیاب ہو گیا. لہذا جو ہی پیپر آئے ہوئے کہ ہو نورا بے ساختہ ہو, ایک آواز, ایک چھوٹا سا الیکشن جیتے ہیں تو نعرے مار مار گلا اپنا بٹھا لیتے ہیں. تو جب اللہ کی رضا جیتے گا, جنت کو جیتے گا اور جہنم سے بچے گا تو اس کے نعرے کی گونج تو سارے محشر میں آئے گی. تو اس کو قرآن کتنے خوبصورت انداز میں لفظ میں پروتا ہے, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. لوگ کہیں گے ارے کیا ہوا, کیا ہوا؟ وہ کہے گا اقرؤوا کتابیا, اقرؤوا کتابیا, اقرؤوا کتابیا. اور میرا پیپر دیکھو, میرا پیپر, میں پاس ہو گیا, پاس ہو. ہمارا ایک دوست تھا سینٹر ماڈل لاہور, عبد الواحد, بڑا ہم سارے نکھٹو تھے, ذمہ داروں کے بیٹے تھے, ہاسٹل میں کوئی نہیں پڑھتے تھے, سارا دن مطلب میں ساری زندگی کیسے پاس ہوتا رہا, فیل نہیں ہو, پاس کیسے ہوتا رہا. کل انگلش کا پیپر ہے, آج تک میں نے کچھ نہیں پڑھا, ٹھیک ہے. کتاب اٹھائی, یا اللہ میں کچھ نہیں پڑھیا, جڑا کل پیپر ہے سوال آنا مینو کٹ کے وکھا دے, بسم اللہ. اس وقت اللہ بڑا یاد آتا تھا, نمازیں بھی شروع ہو جاتی, آگے پیچھے کوئی نماز نہیں, پیپر سر پہ, نمازیں شروع ہو گئیں, ٹوپیاں سر پہ آ گئیں. لو جی کھولا, دو چار صفحے ادھر پڑھے ادھر پڑھے, حافظہ میرا اچھا تھا, مجھے رٹا نہیں لگانا پڑتا تھا. پھر بند کیا, یا اللہ کل جڑا پیپر ہے سوال آنا مہربانی کر کے کٹ دے, میں کچھ نہیں پڑھیا, بسم اللہ. پھر اس کو یہ کام میں 20-25 دفعہ کرتا تھا تو میں فیل, اور میں آٹھویں میں سیکنڈ آیا اسکول سینٹرل ماڈل. میرے ٹیچر خوش ہونے کی بجائے میرا کان پکڑ لیا, اے تو نقل ماری ہے, تو پڑھتا تھا ہے نہیں, تو سیکنڈ کیوں آ گیا ہے. میں کہا جی بسم اللہ دی برکت نال, بسم اللہ دی برکت نال. تو وہ سارے ہم ایک جیسے تھے, تو وہ قدرتی پاس ہو گیا, قدرتی خوش قسمتی سے پاس ہو گیا. تو ہم کمرے میں بیٹھے تھے تو وہ آیا بھاگتا بھاگتا, اس کے ہاتھ میں پیپر بھی تک, وہ یا ویکھو میں پاس ہو گیا, وہ یا ویکھو میں پاس ہو گیا, وہ یا ویکھو میں پاس ہو گیا. وہ میری آنکھوں کے سامنے آ گیا, مرید کے کہتا عبد الواحد, وہ یا ویکھو میں پاس ہو گیا. یہ جنت کا منظر ہے, کہ اے ویکھو اقرؤوا کتابیا, اقرؤوا کتابیا, اقرؤوا کتابیا, میرا پیپر, میرا پیپر, میرا پیپر دیکھو میں پاس. کہیں گے کیسے پاس ہو گیا, کہ انی ظننت انی ملاکن حسابیا, مجھے پتا تھا میرا حساب ہونے والا ہے. میں نے وقت ضائع, میری آنکھوں نے غلط نہ دیکھا, میرے کانوں نے غلط نہ سنا, میری زبان نے غلط نہ بولا, میرے ہاتھ نے غلط نہ لکھا نہ پکڑا, میرے پاؤں غلط نہ چلے, میری طاقت غلط استعمال نہ ہوئی, میرا مال غلط نہ استعمال ہوا, میرے بدن پہ دھبا بھی لگا گناہ کا تو رو دھو کے صاف کروایا, صاف کروایا, معافیاں مانگی, توبہ کی, آج میں پاس ہوں. اوپر سے اللہ کی آواز آئے گی, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ کلو وشرب ہنیا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرے بندے اور بندی دونوں مرد اور جو بھی پاس ہوں گے, انہیں خوبصورت زندگی مبارک ہو, انہیں عالی شان زندگی مبارک ہو, انہیں اب پس آئیڈیل عیشتن راضیہ. یاد رکھو, سات بر اعظم میں آئیڈیل ہوم کوئی نہیں, آئیڈیل ٹاؤن کوئی نہیں, آئیڈیل لائف کوئی نہیں, یہ سب امتحان ہے. اور جہاں امتحان ہوتا ہے وہاں آئیڈیل نہیں ہوتا, وہاں تو رگڑا ہوتا ہے, اس میں سے نکل کر آگے کامیابیوں کے زینے لوگ چڑھتے ہیں. تو اللہ کا پہلا اعلان ہوگا, وہ جس آئیڈیل کو تو کراچی میں ڈھونڈتا تھا, یہ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, آئیڈیل لائف شروع. کہاں؟ فی جنتٍ عالیہ, عالی شان جنت. کون سی؟ جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا. کون سی؟ ایک اوپر کی جنت. ولمن خاف مقام ربہ جنتان, وہ جنتیں کیسی؟ ذواتا افنان. کیا پوچھتے ہو؟ اس کی ایک ایک ٹہنی کا حسن ایسا ہے کہ ایک ایک ٹہنی کو دیکھ کر لاکھوں کروڑوں سال مزہ لیتے رہو تو تمہارا مزہ ختم نہ ہوگا. ذواتا افنان,
اور کیسی جنت ہے؟ فیہما عینان تجریان، اس میں بہتے ہوئے چشمے. اور کیسی ہے؟ فیہما من کل فاکہ زوجان، اس میں ہر ہر پھل کی بوتات ہے. اور کیا ہے؟ متقین علی فرش بطائنہا من استبرق وجن الجنتین دان، قالینوں پر بیٹھے ہوئے. جنت الفردوس کا جو قالین ہے نا، اس کے لئے نے عجب صفت بیان کی. یہ قالین ہے، اس کے اوپر پرنٹ ہے اور نیچے سادہ ہے. جن کو نظر آ رہا ہے ان کو سمجھ میں آ رہا ہے. یہ دیکھو، یہ نیچے سادہ ہے، اوپر پرنٹ ہے. ٹھیک ہے، سمجھ ہے؟ کرتا پہنتے ہو تو کڑھائی یہاں ہوتی ہے یا بنیان پہ ہوتی ہے؟ بولو. بنیان پہ کڑھائی کر کے بس چولہے چاہ تے دکھاؤ گے جی. اے ویکھو وہاں زیب و زینت ہوتی ہے جہاں نظر آئے، جہاں نظر آئے. تو میں قربان جاؤں، وہ یوں جنت الفردوس کے قالینوں کا جو اوپر والا حصہ ہے، اللہ اس کو نہیں بیان کر رہا، اس کو نہیں بیان کر رہا. وہ یوں کہہ رہا ہے زبان حال سے کہ وہ جو اوپر والا پرنٹ ہے نا، وہ میں تمہیں بتاؤں بھی تو تمہیں سمجھ میں نہیں آئے گا، نہیں آئے گا. جو نیچے یہ دیکھو، یہ مسلح کا ادھر پرنٹ ہے، یہ خالی ہے، ادھر خالی ہے، یہ سارا خالی ہے، اور یہ ادھر پرنٹ ہے. تو میرا رب کہہ رہا ہے میرے بندے بندیاں جو جنت الفردوس پہنچ گئے، وہ جن قالینوں پہ بٹھاؤں گا نا، ان کا نیچے اتنا خوبصورت ہے کہ یوں دیکھیں گے تو آنکھیں چکا چوندھ ہو جائیں گی. تو وہ جو اوپر والا پرنٹ ہوگا وہ کیسا ہوگا، وہ کیسا ہوگا؟ بتا انہا من استبرق وجن الجنتین دان، اور اس کے اوپر پھل یوں جھکے ہوئے ہوں گے، ایسے جھکے ہوئے ہوں گے، ان کا چھلکا نہیں اتارنا پڑے گا، ان میں سے گٹھلی نہیں نکلے گی، ان میں سے کوئی ویسٹ نہیں ہوگا، کوئی کچا نہیں ہوگا، کوئی کھٹا نہیں ہوگا. ایک بدو آیا، یا رسول اللہ جنت میں تو کوئی چیز تکلیف دینے والی کوئی نہیں. آپ نے کہا بالکل. کہنے لگا تو آپ کا رب کہتا ہے کہ جنت میں بیر ہوں گے، اور بیروں پہ تو کانٹے ہوتے ہیں. تو آپ نے کہا اے میرے بھائی، یخذ اللہ اشوا، کہا اللہ ان کانٹوں کو نہیں اگنے دے گا، ہر کانٹے کی جگہ اللہ ایک پھل نکالے گا، وہ پھل تیرے سامنے 72 ٹکڑوں میں کٹ کے اپنے آپ پیش ہوگا. ہر ٹکڑے کا رنگ الگ ہوگا، ذائقہ الگ اور خوشبو الگ ہوگی، اور ہر لقمے کی لذت دوسرے سے جدا ہوگی، دوسرے سے زیادہ ہوگی، دوسرے سے مزہ بڑھتا جائے گا، بڑھتا جائے گا، بڑھتا جائے گا، بڑھتا جائے گا. تو میں قربان جاؤں، وجن الجنتین دان. ایک بدو آیا، یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں. کہنے لگے ایک گچھا کتنا بڑا؟ ایک گچھا. تو آپ نے کہا مسیرۃ شہر للغراب الابقع لا یقع لا ینثنی لا یفطر. بڑا بڑا کوا، یہ چھوٹا کوا نہیں، بڑا کوا، وہ ایک مہینہ یوں اڑے، نہ ادھر جائے نہ ادھر جائے، اور نہ سست ہو رفتار میں. کوے کی رفتار بڑی تیز ہوتی ہے، کوا اپنی اڑان اڑے اور ایک مہینہ اڑتا جائے اڑتا جائے اڑتا جائے، جہاں جا کے ایک مہینے کی اڑان ختم ہوگی، اتنا بڑا ایک گچھا ہوگا. تمہارے پاکستان سے کیا پوری دنیا سے بڑا ایک گچھا. تو وہ کہنے لگا فکم حبت واحدہ، تو ایک دانہ کتنا بڑا ہوگا؟ ایک دانہ. تو آپ نے کہا حل ذبح حبوک من تیس من غنم کا تیسا عظیما قط، تیرے ابا نے کبھی بڑا چھترا ذبح کیا ہے؟ کہاں. اس کی کھال اتاری، فسلخ احابہ، کہاں. وآتاہ لعمک، پھر وہ کھال تیری ماں کو پکڑائی، کس کا ڈول بنا؟ کہاں. کہ جتنا بڑا وہ ڈول ہے اتنا بڑا ایک دانہ ہوگا. تو وہ بڑی معصومیت سے کہنے لگا یا رسول اللہ، پھر مجھے اور میری بیوی کو تو ایک ہی دانہ کافی ہے. میرے نبی نے فرمایا ارے تیری سارے جنت والوں کو کافی ہو جائے گا، ایک دانہ ہی کافی ہو جائے گا، وہاں کون سا ختم ہونے کا سامان ہے. وہ تو جب جنتی لقمہ منہ میں ڈالا یہاں تو منہ میں گیا تو فوراً اندر، ڈاکٹر کہتے ہیں چبا چبا کے کھاؤ، کون چبائندہ، سارے گڑپ گڑپ ہی کر دیں، رک نہیں سکتا لقمہ، رک نہیں سکتا. ٹھیک ہے، لیکن جنت یہ لقمہ منہ میں ڈالا اور اس نے مزہ دینا شروع کیا، میرے رب کی قسم اس کو 1000 سال منہ میں رکھ کر اس کا مزہ لیتے رہو، یہ ہر لمحے میں نئے مزے دے گا، اندر نہیں جائے گا جب تک تمہارا ارادہ نہیں ہوگا.
اور ہر مرتبہ میں لذت بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی. یہاں افطاری میں پینے کا سامان ہوتا ہے, گرمی ہے, کھایا نہیں جاتا, وہ کھایا جائے تو پیا نہیں جاتا. میرے رب نے جنت میں شراب کے بھی جام سرہیاں بھر دیں. وَكَأْسَ مِن مَعِين لَا يُصَدَّعُونَ عَنْهَا وَلَا يُنزِفُونَ وَعِندَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِعِينَ يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّن مَّعِينٍ يُسْقَوْنَ مِن رَّحِيقٍ مَّخْتُومٍ خِتَامُهُ مِسْكٌ يَشْرَبُونَ مِن كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا أَوْ مِزَاجُهُم مِّن تَسْنِيمٍ عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ. ایک کوئی ایک شراب کے ذکر کیا میرے رب نے, کبھی تسنیم, کبھی زنجبیل, کبھی معین, کبھی رحیق, کبھی پانی, کبھی دودھ, کبھی شہد, کبھی شراب. سب سے اعلیٰ درجے کی شراب ہے رحیق. رحیق یسقون من رحیق, یہ جنت الفردوس میں خالص پیش کی جائے گی, اور نیچے والی جنتوں میں تھوڑا چند قطرے ڈال کے دیے جائیں گے. پھر فردوس والوں کو خالص پیش ہے, خالص. اور نیچے والی جنت کا منظر ہے یشربون من کاسن کان مزاجہا کافورا, جنتی خود سراہی اٹھاتا ہے اور ڈالتا ہے اور پیتا ہے. اس کو پلانے والے بھی نوکر ہوں گے, غلام ہوں گے, لیکن اللہ تین درجوں کا فرق بتانا چاہتا ہے, لہذا تعبیر میں فرق لے آئے. نوکر ہر جگہ ہیں, سب سے ادنا درجے کے جنتی کے 80,000 نوکر ہوں گے. 80,000 100 محل, دنیا سے 10 گنا بڑی جنت. سب سے چھوٹے درجے کا جنتی ہوگا جو ہزاروں سال جہنم میں جلنے کے بعد میرے نبی نے فرمایا اس کا نام ہوگا جوہینا, اس کا قبیلہ ہوگا جوہینا, اور میں اسے جہنم سے نکلتا دیکھ رہا ہوں. وہ جنت کے دروازے پر پہنچے گا اور دروازہ کھلے گا اور اس کا خادم اس کو ویلکم کرے گا تو دیکھ کر یوں سر جھکائے گا. وہ کہے گا آپ سر کیوں جھکا رہے ہو؟ وہ کہے گا تو فرشتہ ہے. وہ کہے گا میں آپ کا نوکر ہوں. پھر وہ آگے چلے گا تو ایک نور کی چمک اٹھے گی, وہ سجدے میں گرے گا تو اس کا نوکر کہے گا آپ کسے سجدہ کر رہے ہو؟ وہ کہے گا یہ اللہ کا نور نظر آ رہا ہے. وہ کہے گا یہ اللہ کا نور نہیں, آپ کے گھر کی بجلیاں ہیں, آپ کے گھر کی لائٹیں ہیں, آپ کے گھر کی روشنیاں ہیں, یہ اس کا نور نظر آ رہا ہے. پھر وہ آگے چلے گا تو 80,000 نوکر گاڈ آف آنر پیش کریں گے. 80,000 وہ کہیں گے اما آن لسیدنا ان نزورہ, ہمارے آقا آپ نے بڑی دیر لگا دی, آپ نے بڑی دیر لگا دی, آپ کدھر رہ گئے؟ وہ کہے گا شکر کرو میں آ گیا, بڑے لتر کھا دے جی میں فرشتے کروں, بڑے گندے پانی پیتے ہیں, شکر کرو میں آ گیا. یہ سب سے ادنا درجے کا جنتی ہے. اس کو ایک اس کے لیے کارپٹنگ ہوگی, کتنی 40 سال کارپٹ پہ چلے گا, کارپٹ ختم نہیں ہوگا. اس کے لیے تخت بچھایا جائے گا. 80,000 نوکر, 80,000 جام اور 80,000 کھانے اس کو پیش کریں گے. یہ ہر کھانا کھا جائے گا, ہر جام پی جائے گا, نہ پینے کی لذت میں کمی, نہ کھانے کی لذت میں کمی, نہ پیشاب, نہ پخانہ, نہ بدہضمی, کچھ بھی نہیں. ایک ڈکار کے ساتھ سر شے ہضم. پھر اس کے خدام کہیں گے اب آپ اپنی بیگم صاحب سے مل لیں. وہ کہے گا بیگم تو نظر نہیں آ رہی. وہ ایک دم غائب ہو جائیں گے, نوکر غائب ہو جائیں گے, تو اس کو سامنے کچھ نظر نہیں آ رہا, لیکن ایک دم ایسے پردے میں سر سراہٹ ہوگی. پھر اسے پتہ چلے گا یہ تو آگے کوئی پردہ ہے. وہ پردہ ایسے ایسے ہٹے گا, ایسے ایسے ہٹے گا, ایسے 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 جو ہی پردہ ہٹے گا تو ایک اور جنت اس کے سامنے کھل جائے گی, اور سامنے تخت پر ایک لڑکی یوں کر کے بیٹھی ہوئی ہوگی. اس کے جسم پہ 100 جوڑے ہوں گے, 100 جوڑوں میں ہر جوڑا الگ نظر آ رہا ہوگا. ہر جوڑے کے لحاظ سے چہرے پہ میک اپ کی لہریں اٹھ رہی ہوں گی, ہر جوڑے کی خوشبو الگ مہک رہی ہوگی, ہر جوڑے کا ڈیزائن الگ الگ نظر آئے گا. میرے کرتے کے نیچے بنیان نظر نہیں آ رہی, اس کے 100 جوڑے نظر آئیں گے. 100 جوڑوں کے پیچھے اس کا پورا جسم دیکھے گا, اور جب اس پر پہلی نظر پڑے گی تو اس کی آنکھیں پھٹ جائیں گی, اور وہیں سٹن ایسے ہو کر کتنی دیر دیکھے گا بھائی؟ 40 سال بیٹھ کے دیکھتا رہے گا. 40 سال آنکھیں نہیں چھپک سکے گا. آخر وہ بولے گی امالک فینا من رغبتین, اب میرے پاس نہیں آئیں گے, دور ہی بیٹھے رہیں گے. پھر اس کو ہوش آئے گا, ارے تو کون ہے؟ کہے گی میں آپ کی بیگم, من الحور العین, میں آپ کی بیگم.
وہ جس نے دوزخ کے کالے کالے فرشتے دیکھے وہ حور کو دیکھ کے پاگل نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا, وہ ویکھی جاندا ہے ویکھی جاندا ہے. او بابا او میرے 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 سرتاج کیا کہے گی, میرے سرتاج میرے آقا میرے پاس تشریف لائیں, آپ دور ہی بیٹھ گئے ہیں, پھر اس کو ہوش آئے گا اور اس کے قریب جائے گا. یہ میں آپ کو سب سے چھوٹا جنت ہی بتا رہا ہوں, لیکن اس کے بھی 80,000 نوکر ہیں. لیکن قرآن کی تعبیر ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا, ڈال رہے ہیں پی رہے ہیں اس سے اوپر, یسقون فیہا کاس کان مزاجھا زنجبیلا, ایک درجہ اوپر ہے وہاں پلانے والے نظر آ رہے ہیں, پلایا جائے گا زنجبیل, نوکر فرشتے غلام حور دنیا کی ایمان والی بیگمات پیش کر رہے ہیں پیش کر رہے ہیں. رحیق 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 کی شراب, ساقی کون, محفل کہاں, ہم نشین کون, ہم نشین ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, میر مجلس ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور پیش کی جا رہی ہے رحیق رحیق, اور پلانے والا کون ہے, وسقاهم ربهم شرابا طهورا, وہاں اللہ خود پلا رہا ہو, وہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا, وہاں اللہ خود ساقی بنے گا, خود ساقی بنے گا, خود ساقی بنے گا. اس محفل کا رنگ سب سے نرالا, وہاں وہاں شراب بھی آئے گی, میرے رب ساقی بنیں گے, کھانا بھی آ رہا ہے, فاکیات مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون وحور عین کمثال اللؤلؤ المکنون, شراب بھی ہے کباب بھی ہے پھل بھی ہے, جنت کی خوبصورت لڑکی, ہم بنے آگ پانی مٹی ہوا سے, جنت کی لڑکی انگوٹھے سے یہاں تک زعفران, گھٹنے سے سینے تک مشک, سینے سے گردن تک امبر, گردن سے سر تک کافور, چار خوشبوؤں سے ملا کے بنایا ہے, اور اس کا قد ہے 130 فٹ 130 فٹ, سر کے بال چوٹی سے آتے ہیں آبشار کی طرح اور پاؤں کی ایڑیوں کا بوسہ لیتے ہیں, 130 فٹ لمبے بال اور اس میں موتی ہیرے جڑے ہوئے, اور اس کو اٹھانے کے لیے الگ خادمہ الگ خادمہ, یوں جب سر ہلاتی ہے تو بال جب یوں گھومتے ہیں تو پوری جنت میں بجلیاں جگمگ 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 کرنے لگتی ہیں, اور ایک مسکراہٹ پر دانتوں سے نور نکلتا ہے ساری جنت کو روشن کر دیتا ہے. ایک قدم اٹھاتی ہے خامن کے لیے, 1,00,000 ناز و انداز اپنے خامن کو دکھلاتی ہے. 130 فٹ جنت کی لڑکی, تمہارا قد 5 فٹ 8 انچ 10 سینٹ 6 فٹ, تمہیں تو وہ جھج پا کے بہ جائے گی, اور پھر دیکھے گی میرا ہسبینڈ سجے پاس ہے کھبے پاس ہے, گود مفتی نہیں کو لوریاں دے رہی ہو گود میں بٹھا کے. میں قربان جاؤں, ارے اللہ تمہیں بھی 130 فٹ کر دے گا, 130 فٹ اصل ہائٹ ہماری 130 فٹ ہے. وہ کیسے, اما اور ابا آدم اور حوا علیہ السلام, اللہ نے ان کو 130 فٹ پہ پیدا کیا, پھر یہ پیسج آف ٹائم نے گساتے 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 ہمیں یہاں تک کر دیا, بیٹا آگے نکل گیا قد نیچے ہو گئے, تو اللہ جنت میں واپس کرے گا یہ قد 130 فٹ پر لے جائے گا. ایک ایسے لطیف ہے, ایک مراسی کو زمیندار نے گھوڑے کی مالش پہ لگا دیا, مراسی بڑی نازک قوم ہے, آپ کا کلچر نہیں ہمارے پنجاب کا کلچر ہے, تو اس کو مالش پہ لگا دیا, اس کے بیٹھے بیٹھے وہ مالش کرتا رہا, جب وہ چلا گیا وہ جا کے سو گیا, چور آئے گھوڑا لے گئے, اور اس کی آنکھ کھولی صبح تو گھوڑا پایا, انہوں نے کہا آج میری خیر کوئی نہیں, وہ بھاگا بھاگا گھر گیا اپنا خرگوش لا کے باندھ کے مالش شروع کر, تھوڑی دیر میں زمیندار نکلا کہنے لگا اے گھوڑا کی دے, کہ جی آئے کھلوتا ہے, وہ گھوڑا ہے وہ ایتا سیوڑ ہے, سیوڑ ہماری زبان میں خرگوش کو کہتے ہیں سرائی کے میں, وہ ایتا سیوڑ ہے, وہ نہیں سائیں گھوڑا ہے, ساری رات مالش کی تھی تو گھس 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 آئے آپ کے سیوڑا کھل ہوتا ہے. تو وہ مراسی کا تو ایسے لطیفہ ہے, یہ 10,000 سال یا جتنے سال بھی گزرے ہیں اس نے میں یوں گھسایا یوں گھسایا یوں گھسایا یوں گھسایا اور یہاں کھا کے کھڑا کر دیا ہے,
جب اللہ جنت میں واپسی کرے گا تو دوبارہ 130 فٹ آدم علیہ السلام کا قد دے گا, یوسف علیہ السلام کی جوان خوبصورتی دے گا, عیسیٰ علیہ السلام کی جوانی دے گا, داؤد علیہ السلام کی شیریں زبان دے گا, اور ایوب علیہ السلام کا صابر دل دے گا, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دے گا. چہرے پہ داڑھی غائب ہو جائے گی, داڑھی نہیں ہوگی, سر کے بال, بھاؤں کے بال, یہ ہلکے ہلکے مونچھوں کے بال, سارے جسم پر بال نہیں ہوں گے, صرف سر کے بال, نیم گھنگریالے یہاں تک شان